اگر میں ٹھیک نہ ہوا، اگر میں پرسکون نہ ہوا تو مجنون تو بن جاؤں گا، پاگل تو ہو جاؤں گا۔ تم ایک بار اپنے چہرے سے نقاب ہٹا دو۔ چلیے جب وہ میں جس کام کے لیے آیا ہوں وہ کر رہے تو یہ ڈاکٹر صاحب کی فرمائش میں نے پوری کی ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہاں عالیہ جی بھی بیٹھی ہوئی تھی، تو میں نے کہا چلیے موقع سے فائدہ لوں۔ حکم مجھے ہوا ہے کہ مجھے صرف 2 غزلیں پڑھنی ہیں۔ یہاں جو میں نے ماحول دیکھا اس کے مطابق میں کوشش کرتا ہوں میں 1-2 شعر ایک غزل کے اور پھر آگے ایک اور غزل پیش کر دیتا ہوں۔ تکلفات کو اب بھول جائیے صاحب، تکلفات کو اب بھول جائیے صاحب، یہ میرا دل ہے سہولت سے آئیے صاحب، یہ میرا دل ہے سہولت سے آئیے صاحب، تکلفات کو اب بھول جائیے صاحب، یہ میرا دل ہے سہولت سے آئیے صاحب، اور یہ کیا کہ روز میرا حال زیر بحث رہے، یہ کیا کہ روز میرا حال زیر بحث رہے، اداس شام ہے اپنی سنائیے صاحب، اداس شام ہے اپنی سنائیے صاحب، اور مجھے یہ خون کے آنسو رلانے لگتی ہے، مجھے یہ خون کے آنسو رلانے لگتی ہے، گزشتہ سال کی البم ہٹائیے صاحب، مجھے یہ خون کے آنسو رلانے لگتی ہے، گزشتہ سال کی البم اٹھائیے صاحب۔ اور ہر ایک نگاہ کا مرکز گزشتہ رات رہی، علی جب کی نظر کرتا ہوں، ہر ایک نگاہ کا مرکز گزشتہ رات رہی، غزالی آنکھوں سے صدقے دلائیے صاحب، غزالی آنکھوں سے صدقے دلائیے صاحب، اور وہ کھو گیا نئی دلچسپیوں میں دیر ہوئی، وہ کھو گیا نئی دلچسپیوں میں دیر ہوئی، اب اپنی کھڑکی کے پردے گرائیے صاحب۔ بہت شکریہ، بس ایک غزل پیش کر دیتا ہوں، اور آنند جی گرو جی آپ کی نظر میں غزل کر رہا ہوں، اور یہاں خالد بیٹھے ہوئے ہیں، ٹورنٹو کے ہیں، نیاگرا فال کے اڑوس پڑوس میں رہتے ہیں، تو وہاں جب کچھ خواتین گئیں دیکھنے کے لیے، اور ان کا جو گائیڈ تھا تو کچھ دیر کے بعد اس نے انہیں کہا کہ اگر یہ خواتین خاموش ہو جائیں تو ہم نیاگرا فال کی آواز سن سکیں۔ اگر ان خواتین کا وقفہ ختم ہو گیا وہ گفتگو کا تو میں غزل پیش اور یہ میں نے جیسے کہا ستیہ پال آنند جی یہاں ہمارے درمیان موجود ہے، یہ آپ سب کی طرح میرے لیے بھی اعزاز کی بات ہے کہ ہم مل کے یہاں آج آپ کے سامنے اپنی کلام پیش کر رہے ہیں، اور یہ میں ان کی نظر کر رہا ہوں۔ کب کہا تھا کہ مجھے وہم و گماں کھینچتا ہے، کب کہا تھا کہ مجھے وہم و گماں کھینچتا ہے، ہاں تیرا ہجر مسلسل میری جان کھینچتا ہے، کب کہا تھا کہ مجھے وہم و گماں کھینچتا ہے، ہاں تیرا ہجر مسلسل میری جان کھینچتا ہے، اور شعر پہ ذرا توجہ دیجیے گا کہ تو کہ اس وادی حیراں میں الگ مجھ سے ہوا، تو کہ اس وادی حیراں میں الگ مجھ سے ہوا، نیلے پربت کو جہاں زرد دھواں کھینچتا ہے، تو کہ اس وادی حیراں میں الگ مجھ سے ہوا، نیلے پربت کو جہاں زرد دھواں کھینچتا ہے، اور جھیل اور چاند کے منظر میں اکیلا ہوں کھڑا، جھیل اور چاند کے منظر میں اکیلا ہوں کھڑا، یاد ہے تو نے کہا تھا یہ سما کھینچتا ہے، جھیل اور چاند کے منظر میں اکیلا ہوں کھڑا، یاد ہے تو نے کہا تھا یہ سما کھینچتا ہے، اور کن خرابوں میں محبت تیری لے آئی ہے، ڈاکٹر صاحب کن خرابوں میں محبت تیری لے آئی ہے، کن خرابوں میں محبت تیری لے آئی ہے،
دل مجھے روکتا ہے کار جہاں کھینچتا ہے، ان خرابوں میں محبت تیری لے آئی ہے، دل مجھے روکتا ہے کار جہاں کھینچتا ہے، کار جہاں کھینچتا ہے۔ اور آج آج آئینہ نے مجھ سے یہ عجب بات کہی، آج آئینہ نے مجھ سے یہ عجب بات کہی، چہرہ بجھتا ہے تو پھر کارزیاں کھینچتا ہے، چہرہ بجھتا ہے تو پھر کارزیاں کھینچ۔ آج آئینہ نے مجھ سے یہ عجب بات کہی، چہرہ بجھتا ہے تو پھر کارزیاں کھینچتا ہے۔ اور میں تو بس ایک ہی لمحے کہ یہاں ہو جاتا، میں تو بس ایک ہی لمحے کہ یہاں ہو جاتا، کشتی جہاں کو مگر وقت رواں کھینچتا ہے، کشتی جہاں کو مگر وقت رواں کھینچتا ہے۔ وہ شکریہ جی، میں تو بس ایک ہی لمحے کہ یہاں ہو جاتا، کشتی جہاں کو مگر وقت رواں کھینچتا ہے۔ اور آخری شعر پیش کرتا ہوں کہ پاب جھولا میں چلا آیا تو ہوں محفل میں، پاب جھولا میں چلا آیا تو ہوں محفل میں، دیکھ دیوانے کو اب کون کہاں کھینچتا ہے۔ پاب جھولا میں چلا آیا تو ہوں محفل میں، دیکھ دیوانے کو اب کون کہاں کھینچتا ہے۔ یہ غزل کے 2-3 شعر سنا دیتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ یہاں بہت سی باتیں ذرا دور دور گزر جاتی ہیں، تو میں ان کے لیے ایک نظم ضرور پیش کرنا چاہتا ہوں، چھوٹی سی، بہت ہی مختصر سی، مگر اس سے پہلے صرف 2-3 شعر پیش کرتا ہوں۔ گھبرا کے ایک منظر ہے، میرے شعروں میں کوشش کرتا ہوں ذرا تصویریں بنتی ہیں، تو اگر آپ بھی کوشش کریں گے تو بن جائے گی۔ گھبرا کے میرے شانے پہ وہ جھک سا گیا تھا، گھبرا کے میرے شانے پہ وہ جھک سا گیا تھا، جب چاند دریچے کے برابر میں رکا تھا، گھبرا کے میرے شانے پہ وہ جھک سا گیا تھا، جب چاند دریچے کے برابر میں رکا تھا۔ اور جھک سا گئی تھی کیوں نہیں آئی؟ جی وہ جھک گیا تھا، ہو سکتا ہے کوئی مسئلہ، ہاں یہ جھک گیا تھا، ہمارے آداب ہے۔ پشاور ہے آنند جی، یہ شاعری کی روایت ہے، اس کے آداب ہے، شاعری کے آداب میں اچھا آپ انجوائے کریں۔ گھبرا کے میرے شانے پہ وہ جھک سا گیا تھا، جب چاند دریچے کے برابر میں جھکا تھا، اور بے سمت تو جانا تھا مجھے تیرہ شبی میں، بے سمت تو جانا تھا مجھے تیرہ شبی میں، ایک چاند سا چہرہ جو نگاہوں میں بسا تھا، ایک چاند سا چہرہ جو نگاہوں میں بسا تھا۔ اور توجہ چاہوں گا، ہونٹوں پہ میرے دھوپ نے جب پیاس لکھی تھی، ہونٹوں پہ میرے دھوپ نے جب پیاس لکھی تھی، ہونٹوں پہ میرے دھوپ نے جب پیاس لکھی تھی، اس وقت میں دریا کے کنارے پہ کھڑا تھا، ہونٹوں پہ میری دھوپ نے جب پیاس لکھی تھی، اس وقت میں دریا کے کنارے پہ کھڑا تھا، اس وقت میں دریا کے کنارے پہ کھڑا تھا۔ اور ایک لمحہ کو تو وقت نے بھی موند لی آنکھیں، ایک لمحہ کو تو وقت نے بھی موند لی آنکھیں، وہ نیند میں تھا چاند اسے دیکھ رہا تھا، ایک لمحہ کو تو وقت نے بھی موند لی آنکھیں، وہ نیند میں تھا چاند اسے دیکھ رہا تھا۔ اور غزل کا آخری شعر پیش کرتا ہوں کہ سو چھید میرے دل میں تبسم سے کرے ہے، سو چھید میرے دل میں تبسم سے کرے ہے، اور کل تو میرے سامنے وہ ہنس بھی پڑا تھا، سو چھید میرے دل میں تبسم سے کرے ہے، اور کل تو میرے سامنے وہ ہنس بھی پڑا تھا۔ اور یہ آخر میں ایک نظم پیش کرنا چاہ رہا ہوں، چھوٹی سی نظم ہے، تھوڑی سی اگر آپ میری ساتھ توجہ سے اس کو سنیں گے تو شاید لطف بھی آئے گا۔ یہ میں اس لیے سنا رہا ہوں، ہلکی پھلکی نظم ہے، ڈراپ سین اس کا عنوان ہے۔
ड्रॉप सीन। हर लड़की का आनंद जी लड़की पर आ गया। हर लड़की का अपना मौसम, हर लड़की का अपना मौसम, अपने बादल, अपनी बारिश, अपने दुख सुख, हर लड़की का अपना मीत। हर लड़की का अपना मौसम, अपने बादल, अपनी बारिश, अपने दुख सुख, हर लड़की का अपना मीत, हर लड़की का अपना आंगन, हर लड़की का अपना आंगन, अपनी उलझन, अपनी सुलझन, अपनी सोचें, अपनी बातें, अपनी रस्में रीत, अपनी सोचें, अपनी बातें, अपनी रस्में रीत, हर लड़की का अपना कमरा, अपना तकिया, अपने ख्वाब, हर लड़की का अपना दरीचा, अपने फूल और अपनी आस उम्मीद। हर लड़की का अपना दरीचा, अपने फूल और अपनी आस उम्मीद, हर लड़की के अपने किस्से, अपनी नज़में, अपनी गज़लें, हर लड़की के अपने गीत। हर लड़की के अपने किस्से, अपनी नज़में, अपनी गज़लें, हर लड़की के अपने गीत, अपनी हार और अपनी जीत, अपनी हार और जीत, लेकिन सबकी, ये ड्रॉप सीन के हवाले से है, लेकिन सबकी एक ही आदत, लेकिन सबकी एक ही आदत, एक ही किस्मत सबकी है, लेकिन सबकी एक ही आदत, एक ही किस्मत सबकी है। आदत कि जब प्यार पड़े झोली में तो एक खास अदा से ठुकरा देना। आदत कि जब प्यार पड़े झोली में तो एक खास अदा से ठुकरा देना। किस्मत कि जब होश आए तो पछतावे के जर्द स्वेटर बुनते रहना। गाड़ी